वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और वज़ीर ओवरसीज़ पाकिस्तानी चौधरी सालिक हुसैन का लाहौर एयरपोर्ट का अचानक दौरा। दोनों वज़रा ने एयरपोर्ट पर इमिग्रेशन प्रोसेस का मुशाहिदा किया। मोहसिन नकवी ने इमिग्रेशन काउंटर्स पर रश देखकर नाराज़गी का इजहार किया और प्रोसेस जल्द निपटाने के अहकाम दिए। सालिक हुसैन ने प्रोटेक्टर के तहत ड्राइवर की मुलाजमत के लिए बैरून मुल्क जाने वाले नौजवान को ड्राइविंग लाइसेंस न होने पर सफ़र से रोक दिया। सालिक हुसैन ने इजहार बरहमी करते हुए इंक्वायरी का हुक्म दिया और ऑफ-रोड मुसाफिर को निजी कंपनी को अदा की गई रकम वापस दिलाने की यकीन दहानी कराई। मोहसिन नकवी ने कहा है कि गैर कानूनी इमिग्रेशन कतई बर्दाश्त नहीं की जाएगी। FIA या किसी भी इदारे के मुलव्विस एहलकारों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। अहम खबर है कराची से, जहां की इलेक्ट्रिक का धाबीजी पंपिंग स्टेशन पर दोबारा बड़ा ब्रेकडाउन हो गया है। बिजली मुअत्तल होने से लाइन नंबर 5 मुतासिर हो गई है। पंप्स बंद होने से शहर को 100 मिलियन गैलन पानी की कमी का सामना हो सकता है। तफसीलात क्या हैं जानते हैं, काजी हसन हमारे साथ मौजूद हैं। काजी, बताएगा क्या तफसील है? ये तकरीबन 2 दिन पहले भी एक बिजली का ब्रेकडाउन हुआ था, लेकिन आज सुबह तर्जुमान वाटर बोर्ड के मुताबिक आज सुबह 6 बजे बड़ा ब्रेकडाउन हुआ है, जिसकी वजह से सेकंड फेज के लाइन नंबर 5 मुतासिर हुई है, जिसकी वजह से 2 पंप जो है बंद हुए हैं और इस पंप बंद होने की वजह से तर्जुमान का कहना है तकरीबन 100 मिलियन गैलन पानी का कमी का शहर को सामना हो सकता है। तर्जुमान के मुताबिक मुतासिर लाइन का काम शुरू कर दिया गया है और कोशिश है कि जल्द से जल्द इस पे काम मुकम्मल कर लिया जाएगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया काजी हसन तफसीलात के लिए। SIFC की मुआवनत से पाकिस्तान और कतर के ताल्लुकात में इक्तिसादी, दिफाई और ज़राई ताउन का नए दौर का आगाज़। सदर पाकिस्तान की दोहा में कतर के नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर दिफा शेख सऊद से हम मुलाकात में दिफाई शोबा, ज़राअत और सरमायाकारी में ताउन बढ़ाने पर इत्तफाक किया गया। सदर आसिफ अली ज़रदारी और कतर के नायब वज़ीर आज़म ने मुश्तरका फ़ौजी मशक़ों, दिफाई टेक्नोलॉजी और महारत के तबादले के लिए इक़दाम पर जोर दिया। कतर के वज़ीर दिफा का पाकिस्तान के मुसल्लह अफ़वाज की पेशेवराना महारत को सराहते हुए दिफाई ताउन में दिलचस्पी का इजहार। पाकिस्तान और कतर के दरमियान इक़्तिसादी और दिफाई ताल्लुकात से दिफाई सनत और बरामदात को नई जहत मिलेगी। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर के लिए फैसल मुमताज़ राठौर की नामजदगी खुश आइंद है। जिंदगी के मुख्तलिफ शोबों से ताल्लुक़ रखने वालों का खैर मकदम। फैसल मुमताज़ राठौर को नौजवानों में मकबूल और मुफाहमत पसंद शख्सियत करार दिया गया है। उम्मीद जाहिर की गई है कि फैसल राठौर मईशत बेहतरी और रोजगार में इजाफे के लिए काम करेंगे। ख्वाजा फैसल मुमताज़ राठौर एक बेहतरीन मंजे हुए सियासी घराने से तल्लुक़ रखते हैं, मुफाहमत पसंद शख्सियत है। ये एक खुशाइन फैसला इंशाअल्लाह ताला होगा आज़ाद कश्मीर के लोगों के लिए। उम्मीद करते हैं हम राजा फैसल मुमताज़ राठौर साहब से कि वो आज़ाद कश्मीर की आवाम और आवाम के मसाइल को के लिए बेहतर इक़दाम करेंगे और इसके साथ साथ नौजवान कारोबारी लोगों के लिए भी अच्छे इक़दाम किए जाएंगे, आसानियाँ पैदा की जाएंगी। उम्मीद रखता हूँ कि जो नामज़द हमारे वज़ीर आज़म हैं फैसल राठौर साहब, वो ऐसे स्टेप उठाएंगे कि एक तो जो सियासी बसीरत है उनकी उसका यूटिलाइज़ करेंगे, नौजवानों के लिए रोज़गार का जो है वो कोई ना कोई बंदोबस्त करेंगे और जो जो बिज़नेस कम्युनिटी है बिलखसूस उनके लिए जो है ना वो ऐसे इक़दाम उठाएंगे ताकि जो ये रियासत है इसका जो बिज़नेस का पहिया है यानी जो इसकी इकानमी है वो स्ट्रॉन्ग हो। कौमी इदारा बराए अमराज़ क़ल्ब ने तिबी तारीख़ में नया संग मिल अबूर कर लिया है। डॉक्टर्स की टीम ने 16 घंटे तवील दिल का पेचीदा ऑपरेशन करके दुनिया को हैरान कर दिया। कराची से हामिदुर रहमान की रिपोर्ट देखिए। तिब्बी शोबे में एक और तारीख रकम। कौमी इदारा बराए अमराज़ क़ल्ब के डॉक्टरों ने पहली बार टोटल आर्च रिप्लेसमेंट विद फ्रीजन एलिफेंट ट्रंक टेक्निक के जरिए 16 साल के नौजवान की जिंदगी बचा ली। दिल की ये नायाब सर्जरी 16 घंटे तक जारी रही, जिसमें पाकिस्तान और तुर्की के माहिर सर्जन ने हिस्सा लिया। ये एक 16 साल का लड़का है जो हमारे पास रेफर हुआ सक्कर से। प्रॉपर MDT डिस्कशन के बाद कार्डियक सर्जन, वास्कुलर सर्जन ऑन बोर्ड हुए और फिर हमने इसको लाइन अप किया फॉर द सर्जरी। अगर यही काम आप समझें कि बाहर कहीं हो रहा होता तो इसका पहली बात तो हमारे पास ग्राफ्ट था ही नहीं,
تو اس میں ہم نے وہ ٹیکنیکس بھی ماڈیفائی کی ہیں جو کہ کبھی بھی پاکستان میں پریکٹس نہیں ہوئی. طبی ماہرین کہتے ہیں یہ سرجری صرف NICVD ہی نہیں بلکہ پاکستان کے لیے بھی فخر کا لمحہ ہے. خرابی تھی وہ یہ تھی کہ ان کی جو دل کی سب سے بڑی شریان جو ایورٹا سے نکلتی ہے اس کے اندر چیرا لگا ہوا تھا. تقریباً 16 گھنٹے کی سرجری کی ہے جو کہ ویری ریئر کہ پاکستان میں کبھی ایسی سرجری ہوئی نہیں. قومی ادارہ برائے امراض قلب کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ڈاکٹر طاہر صغیر کہتے ہیں تقریباً 60 لاکھ روپے لاگت والا یہ آپریشن مکمل طور پر مفت کیا گیا. نوجوان کے دل کا دوسرا آپریشن 1 مہینے بعد کیا جائے گا. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ حامد الرحمان، سما، کراچی. پسرور کی 2 تحصیلوں کو آپس میں ملانے والے نالا ڈیک پر بنایا گیا ہنجلی پل سیلاب کے باعث تباہ ہو گیا تھا جسے تاحال تعمیر نہ کیا جا سکا. شہریوں کو آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا ہے. تفصیل جانتے ہیں نمائندہ سما محمد فاروق سے. جی محمد فاروق. جی بالکل، اس وقت میں تحصیل پسرور کے علاقے ہنجلی دوآٹا میں موجود ہوں جہاں پر 3 ماہ قبل نالا ڈے کے سیلابی پانی کی وجہ سے بہہ جانے والا پل جو ہے وہ ابھی تک تعمیر نہیں ہو سکا. میرے حق میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شہری جو ہے وہ اپنی موٹر سائیکلوں اور گاڑیوں کو کشتیوں پہ رکھ کے نالا ڈیک کو پار کر رہے ہیں اور یہاں پر جو پل ہے وہ اس کے جو حالات ہیں ابھی تک جوں کے توں ہیں. لوگوں کو یہاں سے گزرنے میں شدید مشکلات کا سامنا ہے. اگر متبادل راستہ وہ استعمال کرتے ہیں تو 25 سے 30 کلومیٹر زیادہ سفر انہیں کرنا پڑتا ہے جس سے نہ صرف ان کا وقت ضائع ہوتا ہے بلکہ ٹرانسپورٹ کے اضافی اخراجات بھی انہیں برداشت کرنا پڑتے ہیں. علاقہ مکینوں کا یہی کہنا ہے حکومت کو اس طرف جلدی توجہ دینی چاہیے اور اس پل کو تعمیر کر کے لوگوں کی مشکلات کو جو ہے وہ آسان بنانا چاہیے. تفصیلات کے لیے شکریہ. سردار محمد کلیم خان کا آزاد کشمیر میں نئی حکومت سے امیدوں کا اظہار. کہتے ہیں کہ سابق حکومتوں نے عوامی مسائل نظر انداز کیے. آزاد کشمیر میں بے روزگاری اور بنیادی سہولیات کا بحران برقرار ہے. امید ہے کہ نئی قیادت کے آنے سے ترقی اور روزگاری کے نئے دور کا آغاز ہوگا. تو یہ جو نوجوان آیا ہے یہ ایز اے پولیٹیکل بیک گراؤنڈ، اس کی والدہ بھی پارلیمنٹیرین تھی، اس کے فادر بھی پارلیمنٹیرین تھے اور اس وقت سب سے زیادہ جو پرابلم ایڈریس کرنے کی بات ہے وہ نوجوانوں کی. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ اچھا چینج ہے. یہ وقت کم ہے اس کے پاس لیکن چینج اچھا ہے. سب سے پہلے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ وہ جو لوگوں کے مسائل ہیں ان کو حل کیا جائے اور سب سے بڑا مسئلہ وہاں معاشی بدحالی کا ہے اور کرپشن جو ہے وہ معاشی بدحالی کی بنیادی وجہ ہے. تو اگر یہ کرپشن کو کنٹرول کر لیتے ہیں اور ساتھ ہی یہ ایسے سیلف ریلائنس کے اسمال انڈسٹریز کے یا کاٹیج انڈسٹریز میں لوگ نوجوانوں کو انگیج کرتے ہیں، میرے خیال سے یہ اپنا اسپیس بنا سکتے. کچھ چھوٹی چھوٹی جو چیزیں ہیں جیسے ڈاؤن سائز کرنا، کیبنٹ کا ڈاؤن سائز کرنا، سیکریٹریز کا ڈاؤن سائز کرنا، ڈپارٹمنٹ کا مرج کرنا، اس کے لیے تو کوئی بڑی سائنس کی ضرورت نہیں. یہ تو 1 ہفتے کا کام ہے سارے کا ساتھ. ڈاؤن سائزنگ کی جو بات کر رہے ہیں کیبنٹ کی، وہ بھی پاسبل ہے، کوئی مشکل کام نہیں ہے. یہ آپ کے جو ڈیولپمنٹ فنڈز ہیں وہ آپ ڈاؤن اسٹریم ہیرارکی کو دے دیں جو کہ ڈسٹرکٹ کونسلز ہیں، جو لوکل کونسلز ہیں، تو یہ سارے کی ساری چیز ختم ہو جائے گی اور میرے خیال سے یہ برخوردار کر سکتا ہے. اور میں نے اپنے نوجوانوں کو، اپنے قبیلے کے تمام لوگوں کو، دوستوں کو، عزیزوں کو، میں ایکشن کمیٹی کے جو وہاں پہ جو ہمارے لوگ ہیں ہم نے ان کو یہی کہا کہ کوآپریٹ ود ہم اینڈ گیو ہم اے ٹائم. اس کی لیگیسی جو ہے وہ ڈیموکریٹک ہے، پارلیمنٹیرین ہے. اس کے والدین دونوں پارلیمنٹیرین تھے. کوئی اس کی اتنی لسٹ نہیں ہے. نوجوان ہے، ہی ہیز اے لانگ وے ٹو گو اور نوجوان ہی اس کی پوری اس کو یہ کرنا چاہیے ارسپیکٹو ٹو دی پولیٹیکل افیلیشن، ارسپیکٹو ٹو دی ٹرائبل افیلیشن. یہ نوجوانوں کے معاملات کو بیٹھ کے حل کرے. میرے خیال سے یہ کر سکتے ہیں. ویل کوآپریٹ ود. چھٹی کے دن سڑکوں پر گاڑیوں کی کمی بھی فضائی آلودگی کم نہ کر سکی. لاہور کا AQI 382 تک جا پہنچا. محکمہ موسمیات نے دن بھر موسم خشک رہنے سے اسموگ کی اوسطن شرح میں اضافے کا امکان ظاہر کر دیا ہے. مزید اس پر تفصیل کیا ہے جانتے ہیں سامیہ سعید سے. جی سامیہ بتائیے گا. جی بالکل، آج چھٹی کا دن ہے. تمام مارکیٹس، دفاتر، کالجز اور اسکول تو بند ہے جس کی وجہ سے سڑکوں پر گاڑیوں کی تعداد میں تو کمی آئی ہے لیکن لاہور کی فضائی آلودگی میں کمی نہ آ سکی. اس وقت لاہور کا اوس ایئر کوالٹی انڈیکس 382 تک ریکارڈ کیا جا رہا ہے جو کہ انسانی صحت کے لیے مضر قرار دیا جا رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ لاہور کے متعدد علاقے ایسے ہیں جہاں پر ایئر کوالٹی انڈیکس 800 اور 900 کی حد سے بھی بڑھ چکا ہے جبکہ دنیا بھر کے آلودہ ترین شہروں میں اس وقت لاہور کا دوسرا نمبر ہے. محکمہ موسمیات کی جانب سے بتایا جا رہا ہے کہ گزشتہ کئی روز سے لاہور کا موسم خشک ہے اور آئندہ بھی موسم خشک ہی رہے گا جس کی وجہ سے اسموگ کی اوس شرح میں اضافے کے امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں. تو طبی ماہرین کا یہی کہنا ہے کہ ماسک کا استعمال ضرور کریں. جی